الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الحمد لله ابھی تک کے دروس میں ہم نے شریعت کا مختصر سا تعارف دیکھا کہ شریعت کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے جسے اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے اس طرح بھی کہا جاتا ہے اور پھر ہم نے دیکھا کہ عقیدے کی بنیاد چھ چیزوں پر ہے جنہیں ارکان ایمان کہا جاتا ہے ان میں سے سب سے پہلا اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان الایمان باللہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان جب ہم کہیں گے تو اس کے اندر چار چیزیں آئیں گی سب سے پہلی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود پر ایمان اور اس میں ہم نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود پر چار چیزیں دلیل ہیں ایک عقل ہے اور پھر فطرت ہے اور قرآن و حدیث ہے اور پھر حس ہے پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان جو کہ توحید کی ایک قسم ہے تین اقسام میں سے سب سے پہلی قسم توحید ربوبیت اور توحید ربوبیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اکیلا اور تنہا رب ماننا جس کے اندر تین چیزیں آئیں گی پہلی چیز یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی تنہا خالق ہے اسی نے ساری کائنات کو پیدا کیا دوسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اکیلا پوری کائنات کا مالک ہے وہی نفع و نقصان کا مالک ہے وہی شفا دیتا ہے وہی بیماری دیتا ہے ان تمام چیزوں کا مالک صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اور تیسری چیز حکم بھی اس کائنات کے اندر صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا چلے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ بارش نازل ہو تو اس حکم میں خلل پیدا کرنے والا دخل اندازی کرنے والا اس کی مخالفت کرنے والا کوئی اور نہیں ہے ویسی طاقت کسی اور کو نہیں ہے تو رب جب ہم کہیں گے تو اس کے اندر تین چیزیں شامل ہیں رب کا مطلب کیا ہے وہی خالق ہے وہی مالک ہے حکم بھی صرف اسی کا چلے گا تو ان تین چیزوں کا نام ہے رب یا ربوبیت پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایمان کے تعلق سے تیسری چیز ہے توحید الوہیت توحید الوہیت یہ کہنا کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی عبادت ہونی چاہیے اسی کو توحید العبادہ بھی کہتے ہیں عبادت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہو عبادت کا مستحق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جب ہم کہتے ہیں کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی عبادت کا مستحق ہے تو کیسے ہم جان سکتے ہیں کہ کون عبادت کا مستحق ہے اور کون عبادت کا مستحق نہیں ہے کوئی انسان یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ یہ عبادت کا مستحق ہے اور یہ عبادت کا مستحق نہیں ہے کس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں اس طرح اس سے پہلے جو توحید کی قسم پڑی وہ کیا توحید ہے ربوبیت اسی کی بنیاد پر ہم کہیں گے کہ عبادت کا مستحق کون ہے اور عبادت کا مستحق کون نہیں ہے تو جو رب ہے جس نے کائنات کو پیدا کیا جو کائنات کا مالک ہے جس کے اندر کائنات کے اندر جس کا حکم چلتا ہے وہی عبادت کا مستحق ہے اور جو رب نہیں ہے جو خالق نہیں ہے جو مالک نہیں ہے جس کا اس کائنات میں کچھ نہیں چلتا وہ عبادت کا بھی مستحق نہیں ہے تو معبود ہونے کے لیے لازم ہے کہ وہ رب ہو معبود ہونے کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ رب ہو اور جو رب ہے اس کا یہ تقاضا ہے کہ وہی معبود بھی ہو جی اور جو لوگ بندوں کی مخلوقات کی عبادت کرتے ہیں چاہے وہ انسان کی عبادت ہو یا جانوروں کی عبادت ہو یا درخت کی عبادت ہو کسی بھی مخلوق کی عبادت ہو ان کو چاہیے کہ وہ غور کریں کہ جس کی ہم عبادت کر رہے ہیں وہ رب ہیں کہ نہیں کیا انہوں نے کسی چیز کو پیدا کیا ہے اس دنیا کے اندر اگر انہوں نے پیدا کیا ہے تو ان کی عبادت ہو سکتی ہے اگر پیدا نہیں کیا ہے تو وہ بھی مخلوق ہیں اور مخلوق دوسری مخلوق کی
کیسے عبادت کر سکتی ہے، یہ تو نامناسب بات ہے۔ تو مخلوق عبادت کا حق نہیں رکھتی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جا بجا جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کے خلاف رد کیا اور لوگوں کو شرک سے روکا، ان کئی آیتوں کے اندر، اس قسم کی کئی آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سوال پوچھا، کیا ان لوگوں نے کسی چیز کو پیدا کیا ہے، کیا کسی چیز کے یہ خالق ہیں؟ تو اس سے پتہ چلا کہ عبادت کے لیے رب کا ہونا ضروری ہے، اگر وہ رب ہیں تو عبادت ہو سکتی ہے، اگر رب نہیں ہے تو عبادت نہیں ہو سکتی۔ تو اس معاملے میں ہم نے جیسے دیکھا کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ رب ہے، وہی اکیلا خالق ہے، وہی اکیلا مالک ہے، تو عبادت بھی صرف اسی کی ہونی چاہیے۔ تو اسی معاملے میں کفار قریش نے غلطی کی، جی جیسے کہ ہم نے توحید ربوبیت میں یہ بات بھی دیکھی کہ کفار قریش نے توحید ربوبیت کے معاملے میں شرک نہیں کیا، ربوبیت کے معاملے میں وہ توحید کے قائل تھے، شرک نہیں کیا کرتے تھے۔ جب بھی ان سے سوال ہو کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا، پوری کائنات کو کس نے پیدا کیا، وہ کون ہے جو آسمان سے بارش برساتا ہے، تو ان کا جواب کیا تھا؟ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ۔ تو ربوبیت کے معاملے میں وہ پکے تھے، لیکن گڑبڑی کہاں ہوئی؟ الوہیت کے معاملے میں، توحید عبادہ کے اندر، عبادت کے معاملے میں انہوں نے شرک کر دیا۔ وہ یہ نہیں، ہرگز وہ کہا نہیں کرتے تھے کہ جس کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ یہ رب ہیں، وہ خالق ہیں، وہ مالک ہیں، اس طرح نہیں کہا کرتے تھے، بلکہ ان کا جواب کیا تھا؟ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى، ہم ان لوگوں کی، ان بتوں کی، کتنے بت تھے کعبۃ اللہ کے اندر؟ 360 بت، ان بتوں کو دکھا کر کہتے تھے کہ مَا نَعْبُدُهُمْ، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى، بس اسی لیے کہ تاکہ وہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب کر دیں، ہم ان کی عبادت اس لیے نہیں کرتے کہ وہ رب ہیں، وہ خالق ہیں، نہیں، ہم جانتے ہیں کہ وہ خالق نہیں، مالک نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ تاکہ وہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب کر دیں۔ جیسے دنیا میں ہوتا ہے نا، ایک بڑے منسٹر سے قریب ہونا ہے تو اس کے نیچے جو بھی لوگ ہیں ان کی چاپلوسی اگر آپ کریں گے تو وہ اس منسٹر تک آپ کو پہنچا دے گا، جی۔ تو اس طرح کے کانسیپٹ کو لے کر، نظریے کو لے کر وہ کیا کرتے تھے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو لوگوں کی طرح سمجھ کر، جس طرح آج بھی مسلمانوں کے پاس اگر اب گفتگو بات کریں گے جو لوگ شرک کرتے ہیں، تو یہی بات، جو بات مکے کے کافر کہا کرتے تھے، وہی بات یہ لوگ بھی کہیں گے۔ اگر آپ پوچھیں گے درگاہ میں جا کر آپ اولیاء کی عبادت کیوں کرتے ہیں، تو وہ کہیں گے کہ جیسے ایک چیف منسٹر سے آپ کو ملنا ہے تو ڈائریکٹ آپ مل نہیں سکتے، ان کے نیچے جتنے بھی ایم ایل اے ہیں، منسٹر ہیں، ان سے ملاقات کرنا ہے، ٹائم لینا ہے، گفتگو کرنا ہے، پروسیجر پورا، وہ پروسیسنگ ہونے کے بعد ہی آپ چیف منسٹر تک پہنچ سکتے، ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتے۔ تو معمولی انسان، چیف منسٹر، اس چیف منسٹر تک جو آپ ڈائریکٹ پہنچ نہیں سکتے، تو اللہ کے پاس ڈائریکٹ آپ کیسے پہنچیں گے؟ تو اس طرح انسان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو قیاس کر دیتے، سمجھ میری نا بات؟ تو وہیں پر کیا ہے، شرک داخل ہو جاتا۔ تو یہی بات ہو بہو مکے کے کافر بھی کہا کرتے تھے، کہا کرتے تھے کہ ہا اولائی شفعاؤنا عند اللہ، بتوں کو دکھا کر کہتے تھے کہ یہ تمام لوگ ہمارے سفارشی ہیں اللہ کے پاس، ان کا پورا یقین تھا کہ رب صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، وہی کل قیامت کے دن بھی جنت اور جہنم کا فیصلہ کرے گا، اس دن کامیاب ہونے کے لیے ہم ان بتوں کی عبادت کرتے ہیں۔ وہ تمام بت کون تھے آپ جانتے ہوں گے، وہ تمام بت کون تھے؟ وہی پرانے نیک لوگ، ان بتوں کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا بھی ایک بت تھا، اسماعیل علیہ السلام کا بھی ایک بت تھا، نیک لوگوں کا بت وہ بنا دیتے، تو ان کا یہ عقیدہ تھا کہ ہم ان اولیاء کی عبادت کریں گے، نیک لوگوں کی، صالحین کی عبادت کریں گے، تو کل قیامت کے دن ہی اللہ کے پاس ہماری سفارش کریں، کہیں گے کہ یہ تمام لوگ اچھے تھے، نیک تھے، انہیں بخش دے، ان کے گناہوں کو معاف کر دے، اس طرح سفارش کریں گے، ان کی سفارش حاصل کرنے کے لیے ہم ان کی عبادت کرتے ہیں۔ تو ہو بہ وہی بات آج لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے کئی مسلمان کہتے ہیں اور کرتے ہیں، سم وہی بات۔ اگر آپ جا کر ان سے قرآن حدیث کی روشنی میں اگر کہیں گے کہ اس طرح مت کرو، یہ شرک ہے، تو ان کے علماء نے ان کو کیا بات سمجھا دی ہے؟ یہ بات انہیں جو ان کے علماء نے، غلط قسم کے علماء نے یہ بات انہیں سمجھا دی ہے کہ تمہارے پاس اہل حدیث آئیں گے، سلفی آئیں گے، فلاں فلاں آئیں گے اور کہیں گے کہ اس طرح مت کرو۔ اور کافروں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آیتیں نازل کیں، وہ آیتیں تمہارے بارے میں پڑھ کر سنائیں گے۔ اب یہ صحیح ہے کیا؟ یہ کافروں کے بارے میں جو آیتیں نازل ہوئی وہ مسلمان کے بارے میں، مسلمان کے اوپر فٹ کرنا، ہے تو غلط ہے نا۔ تو اس طرح انہوں نے سمجھا رکھا، اور دلیل کے طور پر ابن عمر کی ایک حدیث، ان کی ایک روایت،
بخاری کے اندر ابن عمر کے بارے میں ایک روایت ہے، بعض لوگوں نے خوارج کے بارے میں پوچھا، اسلام کا ایک گمراہ فرقہ کون ہے؟ خوارج. تو خوارج نے کیا کیا، صحابہ کرام کے درمیان کچھ چپخلش ہوئی، کچھ مسئلہ پیش آیا، تو صحابہ کرام نے دو صحابیوں کو حکم بنایا، حاکم، دو صحابیوں کو حاکم بنا. حاکم کا مطلب کیا ہے، اس کا کام کیا ہے حاکم کا؟ اب مثال کے طور پر آپ دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا، تو میں آپ کی بھی بات سنوں گا، ان کی بھی بات سنوں گا، ان کے دلائل کیا ہیں، ان کے دلائل کیا ہیں، دیکھنے کے بعد میں فیصلہ کروں گا. جی، اب ہم نے توحید ربوبیت میں کیا بات پڑھی کہ فیصلہ حکم صرف کس کا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، بارش پڑنا ہے کہ نہیں یہ فیصلہ کس کا ہے، صرف اللہ کا، کسی کو موت دینا ہے یا نہیں یہ حکم صرف کس کا ہے، اللہ کا، بچہ ہونا ہے کہ نہیں یہ حکم کس کا ہے، اللہ کا، کسی کو بیماری دینا ہے کہ نہیں، شفا دینا ہے کہ نہیں، صرف حکم اللہ کا، ان تمام چیزوں میں صرف اللہ کا حکم چلے گا. اب اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ دونوں کے درمیان جھگڑا آ گیا تو فیصلہ دینے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتر کر آئے گا، ایسا مطلب تو نہیں نا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شریعتوں میں اصول اور قواعد نازل کر دیے، تو ان قواعد کی روشنی میں، ان اصول کی روشنی میں چاہیے کہ لوگ زندگی گزارے، اور لوگوں کے درمیان کچھ پریشانی آئے، مسائل کھڑے ہوں، تو حاکم کو چاہیے کہ ان اصول کی روشنی میں وہ فیصلہ دے. تو ان تمام چیزوں ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ ٹیسٹ کرتا ہے، آزمائش ہے. جی، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر پریشانی کے موقع پر اللہ آ کر فیصلہ کرے گا، ایسا تو مطلب نہیں ہے نا. جی، تو انسانوں کے درمیان جو مسائل کھڑے ہوں گے ان کا فیصلہ کرنے کے لیے انسان ہی میں حاکم ہوں گے، قاضی ہوں گے، جج ہوں گے. جی، یہی کام خود رسول نے بھی کیا، صحابہ نے بھی کیا. تو اس طرح ایک مسئلے میں صحابہ کرام نے دو حاکم مقرر کیے، تو ان لوگوں نے کیا کہہ دیا، خوارج نے، یہ لوگ انسان کو حاکم بنا رہے ہیں، جبکہ حکم صرف کس کا چلتا ہے، ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا ہے، لیکن یہ لوگ کیا کیے، انسانوں کو انہوں نے حاکم بنا دیا، چلو یہ لوگ کافر ہو گئے. یہ بات درست ہے کیا، جب ان الحکم الا للہ، جی، صرف حکم اللہ کا ہے، فیصلہ صرف اللہ کا چلے گا، تو اس کا مطلب کیا ہے، کائنات کے اندر لوگوں کے اندر کچھ پریشانی آئے گی تو لوگوں ہی میں بعض حاکم ہوں گے، قاضی ہوں گے، جو ان کی بات سن کر، ان کے دلائل دیکھ کر، قرآن حدیث کی روشنی میں فیصلہ سنائیں گے. تو یہاں پر ہم نہیں کہیں گے کہ لوگ، ان لوگوں نے ایک حاکم کو مقرر کر کے شرک کر دیا، اس حاکم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شریک کر دیا، یہ بات تو غلط ہے نا. اگر اس طرح کی بات نہیں ہوتی، اگر شرک ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی فیصلہ نہیں کرتے، وہ بھی کئی معاملات میں صحابہ کرام کے درمیان فیصلہ سنائے کرتے تھے. جی، تو ان لوگوں نے، خوارج نے کیا کر دیا، جو چیز کفر ہے ہی نہیں اس کو کفر بنا دیا. بنانے کے بعد جو آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کے تعلق سے نازل کی، ان کو صحابہ کرام پر فٹ کر دیا. یہ غلطی کس نے کی، خوارج نے. تو ان کے تعلق سے ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا، انطلقوا الى آیات نزلت فی الکفار وجعلوها للمسلمین. جو آیتیں کافروں کے تعلق سے نازل ہوئیں، ان آیتوں کو ان خوارج نے لیا اور مسلمانوں پر فٹ کر دیا. یہ بات کس نے کہی، ابن عمر نے، خوارج کے تعلق سے کہی. جی، اب یہی بات اٹھا کر یہ لوگ کہتے ہیں، کون، خبر کی پوجا کرنے والے، پرستش کرنے والے کہتے ہیں کہ یہ اہل حدیث آئیں گے، سلفی آئیں گے، اور کافروں کے تعلق سے جو آیتیں نازل ہوئی نا، ان لوگوں نے کفر کیا، ان لوگوں نے شرک کیا، وہ آیتیں اٹھا کر تمہارے بارے میں فٹ کر دیں گے، ان کی باتیں مت مانو. سمجھ میں آ رہی نا بات. اگر میں کہوں کہ دیکھو مکے کے کافروں نے اولیاء کی عبادت کی، جی، بتوں کی عبادت کی، جو کہ حقیقت میں اولیاء کے بت تھے، ان کی عبادت کی، اور وہ کہا کرتے تھے کہ یہ ہمارے سفارشی ہیں، دیکھو تم بھی آج وہی کام کر رہے ہو، تم بھی جا کے اولیاء کرام کے خبروں کے سامنے سجدے، اپنا ماتھا ٹیکتے ہو، سجدہ کرتے ہو، ان کا طواف کرتے ہو، اور تمہارا بھی یہ عقیدہ ہے کہ یہ لوگ تمہاری سفارش کریں گے، تو اس طرح مت کرو، یہی کام کافروں نے بھی کیا. اگر اس طرح کہیں گے تو غلط ہے کیا، جو کافروں نے جو کام کیا وہی کام آج مسلمان کر رہے ہیں، تو ان آیتوں کو لے کر ان پر فٹ کرنا کوئی غلط بات نہیں ہے. خوارج نے جو کام کیا وہ غلط تھا، کیوں، صحابہ کرام نے کفر کیا ہی نہیں، لیکن کافروں کے آیتوں کو اٹھا کر ان پر فٹ کر دیا، اس لیے وہ غلط تھا. لیکن آج مسلمان باقاعدہ کفر کر رہے ہیں، شرک کر رہے ہیں، تو کافروں کے بارے میں جو آیتیں نازل ہوئیں وہ پڑھ کر سنانا کیا نہیں ہے، غلط نہیں ہے. لیکن ان کے علماء نے کیا سمجھا دیا، وہ آئیں گے اور
کافروں کی آیتیں تمہارے اوپر فٹ کریں گے، ان کی بات مت مانو۔ جی تو اس طرح انہوں نے جو ہے ان کے علماء نے غلط انداز سے انہیں گمراہ کرنے کے لیے اس طرح سے سمجھا دیا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم حکمت کے ساتھ خبر کے پرستشوں کو بلا کر ہم جو ہے سمجھائیں، حکمت کے ساتھ سمجھائیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکے کے کافروں کی طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا، بھیجا، تو کس مقصد کے ساتھ؟ تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توحید الوہیت کی طرف ان لوگوں کو بلائے۔ آلریڈی ان کے پاس کیا تھی؟ توحید ربوبیت پہلے سے تھی، توحید الوہیت کی طرف ان لوگوں کو بلائیں۔ تو ہمیں آج کل کے مسلمانوں کو یہ بات جو ہے سمجھانی چاہیے کہ صرف توحید ربوبیت کافی نہیں ہے، بلکہ عبادت کے معاملے میں بھی صرف اللہ ہی کی عبادت ہونی چاہیے، وسیلے کے طور پر، سفارشی کے طور پر بھی عبادت جائز نہیں ہے۔ اور جب عبادت کی بات آ گئی تو عبادت کے اندر صرف نماز پڑھنا، سجدہ کرنا ہی کیا نہیں ہے؟ عبادت نہیں ہے۔ اصول ثلاثہ آپ لوگ پڑھے ہیں کیا؟ اصول ثلاثہ، تو اصول ثلاثہ میں ابن کثیر کے حوالے سے محمد بن عبد الوہاب نے چند عبادت کی چند مثالیں وہاں پر پیش کی۔ اس میں کہا کہ اسلام ایک عبادت ہے، ایمان ایک عبادت ہے، احسان ایک عبادت ہے، اس کے ساتھ ساتھ ڈرنا، خوف، جی وہ بھی ایک عبادت ہے۔ تو خوف مثال کے طور پر ایک عبادت ہے، تو جیسے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اسی طرح اگر کسی انسان سے ہم ڈر گئے تو وہ کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا۔ ایک سانپ سے ہم ڈرتے ہیں تو کیا نہیں ہے؟ شرک نہیں ہے۔ وہ تو سانپ سے ڈرنا ایک الگ ڈر ہے، اندھیرے سے ڈرنا ایک الگ ڈر ہے۔ تو یہ ان تمام چیزوں میں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ شرک ہو گیا، صرف اللہ سے ڈرنا چاہیے، سانپ سے ڈرنا نہیں چاہیے، اندھیرے سے ڈرنا نہیں چاہیے، جی ایکسیڈنٹ ہونے سے ڈرنا نہیں چاہیے، یہ تمام قسم الگ الگ قسم کے ڈر ہیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے جیسے ہم ڈرتے ہیں اس طرح اگر کسی بندے سے ہم ڈر جائیں گے تو وہ شرک ہو گیا۔ جیسے مثال کے طور پر اگر ہم کہتے ہیں کہ ظلم مت کرو، لوگوں پر زبردستی مت کرو، لوگوں کا مال حرام طریقے سے مت کھاؤ، اگر کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر مصیبت نازل کرے گا، اللہ تمہیں پکڑ لے گا، تو یہ کس قسم کا ڈر ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا ہوا یہ۔ اگر کوئی کہے اس طرح مت کرو فلاں ولی تمہیں پکڑ لیں گے، اس طرح مت کرو فلاں ولی کی جانب سے تم پر مصیبت آ جائے گی، تو یہ ڈرنا کیا ہو گیا ہے؟ شرک ہو گیا۔ تو معمولی ڈر کو ہم کیا نہیں کہیں گے؟ شرک نہیں کہیں گے۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا ہے اس طرح اگر کسی ولی سے اگر کوئی ڈرتا ہے، کسی بت سے ڈرتا ہے، کسی اور سے ڈرتا ہے، وہ کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا۔ اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ سے جیسے امید لگانی ہے ویسی امید اگر ہم کسی مخلوق سے لگا دیں گے تو وہ بھی کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا۔ اگر میں کہتا ہوں میں بہت تکلیف میں ہوں، آپ مجھے 10,000 روپے قرض دے دیجئے، جی آپ نے وعدہ کیا کہ میں 5 دن بعد دوں گا، اب مجھے کوئی امید ہوتی ہے کہ نہیں کہ فلاں شخص عبداللہ وہ صاحب مجھے 5 دن کے بعد 10,000 روپے دے دیں گے؟ ایک امید رہتی، یہ امید شرک ہے کیا؟ یہ امید شرک نہیں۔ لیکن جیسے امید اللہ سے لگانی ہے ویسی امید کسی مخلوق سے لگاتے ہیں وہ کیا ہے؟ شرک ہے۔ جیسے ایک آدمی بیمار پڑ گیا تو اس آدمی کو امید ہوتی ہے اللہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور شفا دے گا، وہ دعائیں کرتا ہے، جی وہ اللہ کے نام پر صدقے کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور شفا دے گا۔ اگر اس طرح کی امید کوئی کسی ولی سے لگا دے، جی وہ کہتا ہے کہ میں فلاں درگاہ کو جا کر ان کے نام پر چڑھاوے چڑھاؤں گا اور وہ مجھے شفا دے دیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو امید لگانی تھی وہ امید کسی مخلوق سے لگا رہا ہے تو یہ شرک۔ تو صرف عبادت کا مطلب سجدے کرنا، نماز پڑھنا ہی عبادت نہیں، بلکہ اس طرح ڈرنا، اللہ سے جیسے ڈرنا ہے ویسا ڈرنا وہ بھی عبادت ہے، امید لگانا بھی عبادت ہے، مدد مانگنا، مدد مانگنا بھی کیا ہے؟ عبادت۔ جیسے قرض کی مثال دی، قرض میں بھی ایک انسان دوسرے انسان سے مدد مانگتا ہے، لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے مدد مانگی جا سکتی ہے، کسی اور سے نہیں، جی جیسے شفا ہی کا معاملہ ہے، شفا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ مانگ سکتے ہیں، لیکن شفا کے معاملے میں کسی اور کو آپ شریک کر دیں گے تو وہ بھی کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا۔ تو مدد مانگنے کے تعلق سے یہ ضروری ہے کہ جس سے آپ مدد مانگتے ہیں وہ مدد اس کے بس میں ہو، کیا ہے؟ اس کے بس میں ہو، اور جس سے آپ مدد مانگ رہے ہیں وہ زندہ ہو، سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ شرطیں ہیں، زندہ ہو، حاضر بھی ہو، اور اسی طرح اس کے بس میں ہو۔ ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی چھوٹ جائے گی تو وہ شرک ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر آپ یہاں پر میرے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، جی میں آپ سے جو ہے 10,000 روپے قرض مانگ رہا ہوں،
انسان کے بس میں ہے قرض دینا، انسان کے بس میں ہے کہ نہیں پیسہ دینا، قرض دے کر مدد کرنا، یہ انسان کے بس کی بات ہے، انسان کے بس سے باہر کی بات نہیں۔ تو ایسی چیز میں آپ سے میں مدد مانگ سکتا ہوں، بس میں ہے۔ اور دوسری شرط کیا ہے؟ آپ کا زندہ ہونا ضروری ہے۔ جی، ایک مرے ہوئے آدمی سے بھی جا کے میں قرض نہیں مانگ سکتا، سمجھ رہی نا؟ کیونکہ اس کے بس کے باہر کی چیز ہو گئی، مرا ہوا آدمی آپ کو مدد نہیں کر سکتا۔ تو زندہ ہونا ضروری ہے اور بس میں ہونا ضروری ہے۔ یہ دو شرطوں میں سے کوئی ایک بھی چھوٹ جائے گی تو کیا ہو جائے گا؟ شرک ہو جائے گا۔ اب جیسے مثال کے طور پر آپس میں ہم کئی معاملات میں ایک دوسرے سے مدد مانگتے ہیں، جی آپ زندہ ہیں، میرے سامنے موجود ہیں، لیکن میں آپ سے کہتا ہوں کہ میں بیمار ہوں، مجھے شفا دے دیجئے، ابھی کیا ہو گیا ہے؟ شرک۔ کیوں؟ اب زندہ تو ہیں لیکن شفا دینا آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ جی، ایک ولی جو مر گئے، ان کے سامنے کھڑے ہو کر میں کہتا ہوں کہ میں بہت غریب ہوں، مجھے پیسہ دے دیجئے، وہ بھی کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا، کیونکہ وہاں دو شرطیں بھی غائب، زندہ بھی نہیں ہے اور ان کے بس کی بات بھی نہیں ہے، زندہ ہوتے تو کوئی اور بات تھی، سمجھ میں رہے نا بات؟ تو اس طرح دو میں سے کوئی ایک چیز بھی چھوٹ جائے گی تو وہاں کیا ہو گیا؟ شرک ہو جائے گا۔ تو اس لیے یہ دونوں شرطوں کے ساتھ ہم آپس میں مدد مانگتے تو وہ شرک نہیں ہے، دونوں میں سے کوئی ایک چیز چھوٹ جائے گی تو شرک ہے۔ تو اسی کو استعانہ کہا جاتا ہے، مدد مانگنا۔ اور اسی طرح مصیبت سے پناہ مانگنا، جس کو استعاذہ کہا جاتا ہے، اعوذ باللہ، جس ہم کہتے ہیں اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ تو پناہ مانگنے کا معاملہ بھی ہو، ان تمام چیزوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے جسے ہم پناہ مانگتے ہیں، ویسا کسی اور سے اگر ہم پناہ مانگیں گے تو وہ کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا۔ کوئی آدمی دشمن اس کے پیچھے لگا ہوا ہے، وہ دوڑ کے آ کے آپ کے گھر کو جو ہے دستک دیتا ہے، کھٹکھٹاتا ہے، اب باہر آیا اور کہتا ہے کہ میرے پیچھے چند غنڈے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے آپ کے گھر میں مجھے پناہ دے دیجئے، تو اس طرح پناہ مانگنا شرک ہے کیا؟ نہیں، کیونکہ اس طرح پناہ دینا اس کے انسان کے بس کی بات ہے، جی، اور وہ زندہ بھی ہے وہ آدمی، اس لیے وہ شرک نہیں ہوا۔ لیکن بس سے باہر کی چیز میں اگر میں پناہ مانگوں کسی سے، وہ کیا ہو گیا؟ شرک ہو گیا۔ تو اس طرح عبادت کا مطلب صرف نماز یا سجدہ نہیں ہے، جیسے عام طور پر لوگوں کو سمجھا دیا جاتا ہے، آپ تو بتوں کے سامنے کھڑے کر عبادت نہیں کرتے نا، پھر بھی جو یہ اہل حدیث آ کر تمہیں مشرک کہتے ہیں، ان لوگوں کیا سمجھا دیتے ہیں ان لوگوں کو؟ عبادت ہے تو صرف کیا ہے وہ؟ کسی کے سامنے کھڑے ہو کر سجدہ کرنا، رکوع کرنا، یہ عبادت ہے، اس کے علاوہ جو بھی وہ عبادت نہیں ہے۔ اس لیے تم ولی کے نام پر بھی ذبح کر سکتے ہو، تو ذبح کرنا عبادت وغیرہ کچھ نہیں ہے، اس طرح سمجھا دیتے ہیں ان لوگوں کو۔ تو اس لیے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ عبادت کا مطلب کیا ہے، ان تمام چیزوں کا مطلب ہی عبادت ہے، اس کے اندر خوف، امید لگانا، مدد مانگنا، پناہ مانگنا، جی، مصیبت کے وقت پکارنا، دعائیں مانگنا، ذکر کرنا، یہ تمام چیزیں عبادت کے اندر داخل ہیں۔ کسی کا نام لے کر ورد کرنا ہے تو صرف اللہ کا نام لے کر، محمد محمد کہہ کر بھی کوئی ورد کرے گا تو کیا ہے وہ؟ شرک ہے۔ صرف اللہ کا نام لے کر، سبحان اللہ، الحمدللہ کہہ کر، صرف اللہ ہی کا نام لے کر ذکر کرنا چاہیے۔ تو یہ تمام چیزیں عبادت کے اندر داخل ہیں۔ تو اس کے اندر کوئی شرک کرے گا تو وہ شرک اکبر ہے، شرک اکبر۔ شرک اصغر بھی ایک ہے، جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، شرک اصغر کے تعلق سے میں بہت زیادہ میں ڈرتا ہوں کہ کہیں اس شرک میں تم مبتلا نہ ہو جاؤ۔ وہ شرک اصغر کیا ہے؟ اس کے اندر ایک چیز ریاکاری، ریاکاری، جیسے کوئی آدمی نماز پڑھے اس مقصد کے ساتھ کہ کوئی اسے دیکھے، اس کی تعریف کرے، جی، وہ سجدہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے لیے کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر عبداللہ نامی ایک آدمی اس لیے نماز پڑھ رہا ہے کہ تاکہ اسے محمد جو ہے نماز پڑھتا ہوا دیکھ لے، جی، اب اس نے محمد کو معبود نہیں مانا، اگر معبود مان لیا تو وہ شرک اکبر ہے، وہ محمد کو معبود نہیں مانا، لیکن مقصد کیا ہے؟ محمد دیکھے، میری تعریف کرے۔ تو نماز پڑھنے کا مقصد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے تھا، لیکن اس نے کیا کر دیا؟ اس مقصد کو محمد کے لیے بنا دیا، معبود تو نہیں بنایا لیکن مقصد کیا ہو گیا؟ محمد کے لیے نماز پڑھنا ہوگی، اس لیے اس کو شرک اصغر کہیں گے، شرک اکبر نہیں ہے۔ تو شرک اصغر کی ایک مثال کیا ہے؟ ریاکاری۔ اور اسی طرح شرک اصغر کی ایک اور مثال، جی، سمجھا نہیں، کیا بولے؟ تاویز کو بعض علماء جو ہے شرک اصغر بولتے، شرک
اکبر نہیں بلکہ شرک اصغر بولتے. اسی طرح قسم کھانا کسی اور کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کی قسم کھانا. اللہ کے رسول نے کہا لا تحلفوا بآبائکم, اپنے ماں باپ کی قسم مت کھاؤ, صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھاؤ. من حلف بغیر اللہ فقد اشرک, جس نے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی قسم کھائی اس نے شرک کر دیا, تو یہ بھی شرک اصغر ہے. اور اسی طرح شرک اصغر میں ایک اور چیز, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو سنا یہ کہتے ہوئے کہ ماشاء اللہ و شئت, جو اللہ نے چاہا جو اور آپ نے چاہا. اس کائنات میں صرف وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے جی, اس لیے کہ کائنات کا مالک کون ہے, جو اللہ جو چاہے وہی ہوتا ہے اس کائنات کے اندر. تو جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہے جب کہیں گے تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اس کائنات میں وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے اور جو آپ چاہتے ہیں. تو ربوبیت کے اندر کیا ہو گیا, اس جملے کے اندر ہم نے کسی انسان کو اللہ کا شریک بنا دیا جی. عقیدہ نہ بھی ہو پھر بھی کیا ہونا, کیا کرنا ہے, الفاظ کے اندر احتیاط کرنا چاہیے. عقیدہ ویسا نہیں ہے ہمارا لیکن پھر بھی کیا ہے, الفاظ کے اندر بھی شرک نہیں کرنا چاہیے. اس لیے اللہ کے رسول نے کہا ماشاء اللہ و شئت مت کہو. جب اس طرح کی صحابی نے کہا, اللہ کے رسول نے پوچھا اجعلتنی للہ ندن, کیا تم نے مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شریک بنا دیا, پارٹنر بنا دیا. یہ کہہ کر اللہ کے رسول نے کہا اس طرح مت کہو بلکہ کہو ماشاء اللہ ثم شئت, اللہ نے جو چاہا اور پھر جو آپ نے چاہا. پھر اس کا مطلب کیا ہے, ہماری مشیت, ہمارا چاہنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے چاہنے کے تابع ہے جی. اسے اللہ نے کہا اللہ تبارک جو بھی تم چاہتے ہو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے چاہنے کے بعد ہے جی. سورہ دہر کی آیت ہے نا, وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, اللہ چاہے تبھی جا کر تمہاری چاہت بھی پوری ہوگی, اللہ نہیں چاہے تو تمہاری چاہت پوری نہیں. تو ہماری چاہت, ہمارا ارادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے. تو یہ اللہ کے رسول نے جو جملہ سکھایا ماشاء اللہ ثم شئت, اس جملے سے پتہ چلتا ہے کہ ہماری مشیت اللہ کی مشیت کے تابع ہے. لیکن ماشاء اللہ و شئت, اللہ نے جو چاہا اور جو آپ نے چاہا, اگر اس طرح کہیں گے تو پتہ چلتا ہے کہ دونوں کی مشیت چلتی ہے. تو جملے کے اندر بھی شرک نہیں ہونا چاہیے. تو اس طرح جملے کے اندر شرک کر دینا یہ شرک اصغر ہے. تو شرک اصغر کی ایک مثال ہے ریاکاری, ایک مثال ہے. اور اسی طرح سمجھا نہیں, کسی اور کے نام پر, یہ شرک اکبر ہے, یہ پورا عبادت میں داخل ہے یہ تمام چیزیں, تو شرک اکبر ہے وہ. تو دونوں ہی قسم کی شرکوں سے خود کو بچانا چاہیے. اور اسی طرح شرک توحید ربوبیت کے بارے میں ہم نے دیکھا, تو عام طور پر لوگوں کو کہتے ہوئے آپ نے سنا ہوگا, کہتے ہیں کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس, اس کے پاس شفا ہے, کہتے ہیں کہ نہیں. حالانکہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ وہ ڈائریکٹ وہ شفا دیتا ہے, لیکن جملے میں ہم کیا کر دیتے, شرک دے ان کے پاس جاؤ اس کے ہاتھ میں, اس طرح نہیں کہنا چاہیے. شفا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں, بس وہ ڈاکٹر کیا ہے, ذریعہ ہے. اس کے علاج کے بعد ہو سکتا ہے شفا ملے, ہو سکتا ہے نہ بھی ملے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی, اس کی مشیت ہے. تو اس طرح الفاظ میں بھی چاہیے کہ ہم احتیاط کریں. اب یہاں پر الثالث, تیسری چیز ہے الایمان بالوہیتی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کے تعلق سے ایمان رکھنا. بانہ وحدہ الالہ الحق لا شریک لہ, الوہیت کا مطلب کیا ہے, یہ عقیدہ رکھنا کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اکیلا عبادت کا مستحق ہے, اس کے ساتھ کوئی اور شریک نہیں ہے عبادت کے معاملے میں. وقال تعالی والہکم الہ واحد, تمہارا معبود صرف ایک ہے, لا الہ الا ہو, وہی اکیلا معبود برحق ہے, وہی عبادت کا مستحق ہے. هو الرحمن الرحیم, وہی رحمان ہے اور رحیم ہے. وقال تعالی شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم, اللہ تبارک و تعالی اور اہل علم, علماء اور فرشتے اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کوئی اور عبادت کا مستحق نہیں ہے. قائمًا بالقسط, اللہ تبارک و تعالی انصاف پر قائم ہے. لا الہ الا هو العزیز الحکیم, اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, وہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. وکل ما اتخذ الہا مع اللہ یعبد من دونہ فالوہیتہ باطلہ, تو اللہ کو چھوڑ کر جس کسی کی بھی عبادت ہوتی ہے, چاہے وہ فرشتوں کی عبادت ہو, چاہے وہ انبیاء کرام کی عبادت ہو, یا کسی اور انسان کی عبادت ہو, یا کسی اور مخلوق کی عبادت ہو, ان تمام لوگوں کی عبادت جو ہے باطل ہے, حق نہیں ہے بلکہ
باطل ہے. قال اللہ تعالی ذلك بان الله هو الحق وان ما يدعون من دونه هو الباطل وان الله هو العلي الكبير. اللہ تبارک و تعالی ہی حق ہے, اور اس کے علاوہ جس کسی کی بھی عبادت ہوتی ہے هو الباطل, وہ باطل ہے, اور اللہ تبارک و تعالی یقیناً بلند ہے اور بزرگی والا ہے. وتسميتها آلهة لا يعظمها حق الألوهية. اللہ تبارک و تعالی نے بھی کئی آیتوں کے اندر کہا کہ اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ جن معبودوں کی یہ عبادت کرتے ہیں, تو وہاں پر الہ الہ اللہ تبارک و تعالی نے لفظ استعمال کیا. تو لفظ استعمال کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ واقعی وہ معبود ہیں, لوگ ان کی عبادت کرتے ہیں اس لیے اللہ نے انہیں معبود کہا, الہ کہا, ورنہ حقیقت میں وہ کیا نہیں ہو سکتے, معبود نہیں ہو سکتے, حقیقت میں وہ الہ نہیں ہو سکتے. لوگ ان کی عبادت کرتے ہیں اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے وہ لفظ استعمال کیا. تو لفظ استعمال کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ واقعی معبود ہیں, عبادت کا حق رکھتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے دوسری آیتوں میں لات عزا جیسے عبادت معبودوں کے تعلق سے اللہ نے کہا ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم. یہ لات عزا معبود جو کہتے ہو تم, یہ بس تو یہ تو نام ہے بس, ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے, وہ عبادت کا حق نہیں رکھتے, یہ تو بس نام ہے, تم نے ان کا نام رکھ لیا, تمہارے آبا و اجداد نے ان کا نام رکھ لیا. ما انزل اللہ بها من سلطان, ان کی عبادت کے لیے اللہ نے کوئی دلیل نہیں نازل کی. اور دوسری آیت میں اللہ نے کہا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے انہوں نے پوچھا ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ساتھ جو جیل میں چند لوگ تھے ان کو دیکھ کر یہ سوال پوچھا مختلف رب بہتر ہیں یا صرف ایک اللہ جو کہ بہت زبردست ہے قہار ہے وہ بہتر ہے یا مختلف رب بہتر ہیں. جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ مختلف رب, تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ مختلف وہ لوگ بھی رب ہیں؟ لوگوں کا عقیدہ ہے کہ وہ بھی, جیسے ہم دیکھتے ہیں نا کہ بچہ پیدا ہونا ہے تو فلاں درگاہ کو جاؤ, حافظہ کمزور ہے تو فلاں درگاہ کو جاؤ, کہتے ہیں کہ نہیں, اور اسی طرح پاگل پن کا دورہ ہے تو فلاں درگاہ کو جاؤ طبیعت اچھی ہو جائے گی. تو اس طرح ہر چیز کے لیے ایک ایک رب کے طور پر لوگوں نے کیا کر لیا, رب مقرر کر لیا. جیسے ہندوؤں کے پاس بھی عقیدہ ہے جی, ہر چیز کے لیے الگ الگ معبود ہے ان کے پاس. تو اس طرح مختلف رب یہ ان کا عقیدہ ہے, تو ان کے عقیدے کو رکھ کر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ لفظ استعمال کیا, ورنہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا عقیدہ کیا نہیں تھا کہ مختلف لوگ بھی رب ہیں, ویسا عقیدہ نہیں تھا. تو اس لیے بس لوگوں کے عقیدے کو سامنے رکھ کر استعمال کرتے ہیں بس. ارباب المتفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار ما تعبدون من دونه الا اسماء. پیچھے یوسف علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ کو چھوڑ کر جس کسی کی تم عبادت کرتے ہو وہ صرف نام ہے بس جی, مصیبت ٹالنے والا یہ بس نام ہے بس, حقیقت کچھ نہیں ہے, بچہ دینے والا تم کہتے ہو لیکن اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. تو کہا اسماء سمیتموها, اس طرح تم نے نام رکھ لی ہیں, وہ آبا اکم اور تمہارے آبا اجداد نے اس طرح نام لے کے ما انزل اللہ بها من سلطان, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں کی. ولہذا کانت الرسل علیہم الصلاۃ والسلام یقولون لاقوامہم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اس لیے ہر نبی نے اپنی قوم سے کہا اللہ کی عبادت کرو, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. تو اصل عقیدہ کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, یہ اصل عقیدہ ہے. بس لوگوں کے عقیدے کو رکھ کر سمجھانے کے لیے اللہ نے وہاں معبود کہہ دیا. ولیکن ابا ذلک المشرکون, لیکن مشرکوں نے اس دعوت کا انکار کر دیا. واتخذوا من دون اللہ آلہۃ, اور اللہ کو چھوڑ کر اپنی طور پر کئی چیزوں کو معبود بنا لیا. یعبدونہم مع اللہ, اللہ کے ساتھ ان بتوں کی بھی یہ لوگ عبادت کرتے ہیں. ویستنصرونہم بہم, اور ان بتوں سے یہ مدد مانگتے ہیں. ویستغیثون, اور مصیبتوں میں ان لوگوں کو پکارتے ہیں. وقد ابطل اللہ تعالی اتخاذ المشرکین ہذہ الالہ ببرہانین عقلیین. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس حرکت کو دو عقلی دلیلوں سے ان کا رد کیا, کہا کہ اس طرح شرک کرنا دو چیزوں کی بنیاد پر, عقلی دلیلوں کی بنیاد پر اس طرح شرک کرنا درست نہیں ہے, جائز نہیں ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ انہ لیس فی ہذہ الایہ التی اتخذوها شیء من خصائص الالوہیہ فہی مخلوقۃ لا تخلق ولا تجلب نفعا لعابدیہا ولا تدفع عنہم ضررا ولا تملک لهم حیاۃ ولا موتا ولا یملکون شیئا من السماوات ولا یشارکون فی. سب سے پہلی چیز اللہ تبارک و تعالی نے بتلائی کہ معبود ہونے کے لیے جن صفات کا ہونا ضروری ہے وہ کیا صفات ہیں؟ معبود ہونے کے لیے چند صفات کا ہونا ضروری ہے, وہ کیا ہے؟ خالق ہونا ضروری ہے, مالک ہونا ضروری ہے, اس کا حکم اس کائنات میں چلنا ضروری ہے.
تو جن چیزوں کی تم عبادت کرتے ہو ان چیزوں کے اندر رب کی کوئی بھی صفت پائی نہیں جاتی، تو کیسے تم ان کی عبادت کر سکتے ہو؟ یہ سوال کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ عقلی دلیل ہے کہ نہیں؟ جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی آیتوں کے اندر یہ بات پوچھی ان سے کہ جن چیزوں کی تم عبادت کرتے ہو کیا کائنات کے اندر انہوں نے کوئی چیز پیدا کی ہے؟ اللہ نے مثال کے طور پر اللہ نے آسمان پیدا کیا اور ان لوگوں نے زمین پیدا کی، کیا ایسی کوئی چیز ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض جگہ پر یہ سوال کیا، کیا یہ لوگ نفع و نقصان کے مالک ہیں؟ اور بعض جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوال کیا، کیا یہ لوگ انسانوں کے دوسرے مخلوقات کی حیات کے مالک ہیں یا موت دیتے ہیں یہ لوگ؟ تو ان تمام چیزوں کا جواب کیا ہے؟ نہیں، ان تمام چیزوں کے اندر ربوبیت کی کوئی صفت نہیں پائی جاتی، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اکیلا رب ہے. جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان کی تیسری آیت میں پوچھا، واتخذوا من دونہ آلہتن، ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر کئی چیزوں کو اپنا معبود بنا لیا، لا یخلقون شیئن، حالانکہ ان لوگوں نے کسی چیز کو اس دنیا کے اندر پیدا نہیں کیا، وہم یخلقون، بلکہ وہ خود کیا ہیں؟ مخلوق ہیں. ولا یملکون لانفسہم ضرا ولا نفعا، دوسروں کے نفع و نقصان کے مالک تو دور کی بات، یہ خود اپنے نفع و نقصان کے بھی مالک نہیں ہیں. ولا یملکون موتا، اور یہ موت کے بھی مالک نہیں ہیں. ولا حیاتا، حیات کے بھی مالک نہیں ہیں. ولا نشورا، اور مرنے کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن جب اٹھائے گا تو اس طرح اٹھانے کے بھی یہ لوگ مالک نہیں ہیں. تو رب کی کوئی بھی صفت ان معبودوں کے اندر پائی نہیں جاتی، تو کیسے جو وہ عبادت کے مستحق ہو سکتے ہیں؟ دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ آراف کی چند آیتوں میں یہ بات بتلائی، قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا یملکون مثقال ذرہ، اللہ کو چھوڑ کر جس کی بھی عبادت کرتے ہیں اس کائنات کے اندر، آسمان میں بھی ہو زمین میں بھی ہو، رتی برابر کے بھی وہ مالک نہیں ہے. جیسے توحید ربوبیت میں ہم نے ایک مثال پہ دیکھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا بات بتلائی، قطمیر کے بھی یہ مالک نہیں. قطمیر کا مطلب کیا ہے؟ کھجور کے بیچ میں جو سفید چھلکا نظر آتا اسے قطمیر کہتے ہیں. تو اس کے بھی کیا ہے؟ یہ مالک نہیں ہے. تو اس طرح آسمان و زمین میں، اور آسمان و زمین کے اندر جو بھی چیزیں اس کے اندر رتی برابر کے بھی یہ مالک نہیں ہیں. وما لہم فیہما من شرکن وما لہم منہم من ظہیر، آسمان و زمین کی خلقت میں، پیدا کرنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ کیا نہیں ہے؟ پارٹنر نہیں ہے، پارٹنرشپ ان کی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اکیلے نے یہ تمام چیزیں پیدا کی. ولا تنفع الشفاعۃ عندہ الا لمن اذن لہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی سفارش نہیں کر سکتا، کسی کی بھی سفارش فائدہ نہیں دے سکتی. تو سفارش کو حجت مان کر تم ان اولیاء کرام کی، ان بتوں کی عبادت نہیں کر سکتے. وہ کافر کیا کہا کرتے تھے؟ یہ بت ہمارے سفارشی ہیں. اسی لیے اللہ نے کہہ دیا، اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش کر نہیں سکتا، تو کیسے تم جو ہے ان اولیاء کی، ان بتوں کی عبادت کر سکتے ہو؟ ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون، کیا ایسے چیزوں کو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شریک بناتے ہیں جنہوں نے کائنات کے اندر کوئی چیز پیدا نہیں کی بلکہ وہ خود مخلوق ہیں؟ ولا یستطیعون لهم نصرا، یہ لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے. ولا انفسهم ینصرون، بلکہ وہ خود کی بھی مدد نہیں کر سکتے. تو اس طرح مختلف آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دلیل پیش کی کہ یہ لوگ کیا ہیں؟ رب نہیں ہے، نہ خالق ہے، نہ مالک ہیں، نہ ان کا کوئی کائنات کے اندر کوئی فیصلہ چلتا ہے. تو جب نہیں چلتا یا خالق نہیں، رب نہیں ہے، تو عبادت بھی ان کی ہونی نہیں چاہیے. تو اس طرح کئی آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بتلائی. اور دوسری دلیل، یہ پہلی دلیل تھی عقلی دلیل، کہ معبود ہونے کے لیے کیا ہونا ضروری ہے؟ رب ہونا ضروری ہے. دوسری چیز، ان ہؤلاء المشرکین کانوا یقرون بان اللہ تعالی وحدہ الرب الخالق الذی بیدی ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ وہذا یستلزم ان یوحدوہ بالالوہیہ کما وحدوہ بالربوبیہ. تو معبود ہونے کے لیے رب کا ہونا ضروری ہے، پہلی دلیل تھی. دوسری چیز میں کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چند آیتوں میں ان سے سوال کیا کہ تم یہ کہتے ہو کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ رب ہے. جی، جب کہتے ہو کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ رب ہے، تو اس کا یہ تقاضا ہے کہ عبادت بھی صرف تم اسی کی کرو. تو ایک طرف رب صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ کر پیچھے جو ہے مخلوق کی بھی عبادت کرنا، یہ بھی عقل کے خلاف ہے. تو دوسرا انداز یہ ہے. تو کئی آیتیں ہم نے ربوبیت میں بھی جو ہے کئی آیتیں ہم نے دیکھ لی اس تعلق سے، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگوں
تم اپنے رب کی عبادت کرو. تو عبادت کا جہاں پر مسئلہ آیا, عبادت کی بات آئی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس چیز کو یاد دلایا؟ کہا کہ تمہارے رب کی عبادت کرو. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ جو تمہارا رب نہیں ہے اس کی عبادت مت کرو, جو تمہارا رب ہے صرف اسی کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا, تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا. تو یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ عبادت کی جہاں بات آئی وہاں پر ربوبیت کو دلیل بنایا. جی, اور اسی طرح ولا انسال تو من خلقہم, اگر تم پوچھو کہ تم کو کس نے پیدا کیا, لا یقولن اللہ, وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا. تو یہاں تک جو توحید ہے الوہیت ختم ہوتی ہے, اس کے بعد توحید کی آخری قسم باقی توحید الاسماء والصفات. تو مختصر طور پر توحید الوہیت کے اندر یہ بات سمجھنی چاہیے کہ معبود ہونے کے لیے رب ہونا ضروری ہے, اور جو رب ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ عبادت بھی اسی کی ہو. جی, اور عبادت کا مطلب صرف کیا نہیں ہے, سجدہ کرنا, سامنے کھڑے ہو جانا, یہی عبادت نہیں ہے. بت کے سامنے عبادت کرنا وہی عبادت نہیں, بلکہ عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں, چاہے وہ نماز ہو, چاہے وہ روزہ ہو, چاہے وہ زکاۃ دینا ہو کسی کے نام پر, کسی کے نام پر ذبح کرنا ہو, کسی سے ڈرنا ہو, جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جیسی امید لگانی ویسا امید لگانا ہو, دعا مانگنا ہو, ذکر کرنا ہو, یہ تمام چیزیں عبادت کے اندر داخل ہیں. اس میں سے کسی عبادت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرنا چاہیے. جی, چاہے وہ نبی کو شریک بنائے کوئی انسان, چاہے وہ کسی فرشتے کو بنائے, کسی کو بھی شریک بنائے, وہ کیا ہے, جائز نہیں ہے, یہ شرک اکبر ہے. اور اسی طرح شرک اصغر سے بھی خود کو بچانا ہے. شرک اصغر کی جیسے چند مثالیں پیش کیں, دوسروں کی قسم کھانا, ریاکاری, تو اس سے بھی کیا ہے, پرہیز کرنا چاہیے. تو یہاں پر آخر میں ایک بات بتا کے اپنی اس مختصر سی بات کو ختم کروں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک اکبر کے تعلق سے کیا کہا, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرتا, شرک کے علاوہ جو بھی ہے اسے معاف کرتا. اس کا مطلب کیا ہے, مثال کے طور پر کوئی آدمی چوری کر لے, توبہ کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کو بھی معاف کر دے گا. شرک بھی اگر کر لے آدمی, توبہ کر دے, تو بغیر توبے کے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر, اس آیت کا مطلب کیا ہے, بغیر توبے کے ہر گناہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے گا سوائے شرک کے. ایک آدمی نے چوری کی, بغیر توبے کے وہ مر گیا, اللہ چاہے تو کیا کر سکتا ہے, اسے معاف کر سکتا ہے. لیکن ایک آدمی نے شرک کیا بغیر توبے کے مر گیا, اللہ کیا نہیں کرے گا, چوری کر کے بغیر توبے کے مر گیا اللہ معاف کر سکتا ہے, زنا کیا بغیر توبے کے مر گیا معاف کر سکتا ہے, جی, ظلم کیا بغیر توبے کے مر گیا معاف کر سکتا ہے, نمازیں چھوڑی بغیر توبے کے مر گیا معاف کر سکتا ہے, لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا. یہ اس آیت کا مطلب ہے. تو اس آیت کے اندر غالباً خود شیخ ابن عثیمین نے یہ بات بتلائی. تو شرک کے اندر یہاں پر شرک اصغر بھی داخل ہے, جیسے شرک اکبر کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف نہیں کرے گا, ویسے شرک اصغر کو بھی معاف نہیں کرے گا. ہاں, یہ بات الگ ہے کہ شرک اکبر کی سزا ہمیشہ کی جہنم ہے, شرک اصغر کی سزا کیا نہیں ہے, ہمیشہ کی جہنم نہیں ہے, لیکن شرک اصغر کی سزا ضرور ملے گی. یہ الگ بات ہے کہ سزا دینے کے بعد پھر آخر میں کیا ہو سکتا ہے, وہ آدمی جنت چلا جائے گا, یہ الگ بات ہے, لیکن معاف نہیں ہوگا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم شرک اکبر سے بھی خود کو دور رکھیں اور شرک اصغر سے بھی بچے رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو توحید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر قسم کے ظاہری شرک سے بھی ہو اور چھپے ہوئے شرک سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے. آمین. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.